बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स, हम ज्योग्राफ़ी के एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर हैं। आज का जो टॉपिक है वो है दुनिया की आबादी, वर्ल्ड पॉपुलेशन, पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड। और ये है मज़मून ज्योग्राफिया और मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद नसीर कियानी। आइए हम आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये है यूट्यूब चैनल तालीम मंज़िल, जो प्योरली एन एजुकेशनल चैनल है, जिसमें तालीम और ताल्लुम की बात होती है, जिसमें तमाम क्लासेस के लेक्चर्स मौजूद हैं, असबाक मौजूद हैं। इंतहाई सादा और आसान ज़बान में मुश्किल कंसेप्ट को समझाया गया है। तो आज के मौजू की तरफ बढ़ते हैं। आबादी, पॉपुलेशन क्या होती है? किसी मखसूस इलाके में रहने वाले अफराद की तादाद को उस इलाके की आबादी कहा जाता है। किसी ख़ास इलाके में जो लोग रह रहे होते हैं, उनकी जो मजमूई तादाद होती है, उसे उस इलाके की आबादी कहते हैं। जैसे ये एक मखसूस इलाका है और इस मखसूस इलाके के अंदर ये कुछ लोग हैं, तो ये इस इलाके की आबादी कहलाएगी। आबादी की गुंजानियत से क्या मुराद है? फ़ी मरबा किलोमीटर लोगों की तादाद को आबादी की गुंजानियत, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कहा जाता है। यानी एक मरबा किलोमीटर में औसतन लोगों की जो तादाद होती है रहने वालों की, उसे आबादी की गुंजानियत या डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कहा जाता है। इस वक्त दुनिया की आबादी की गुंजानियत तकरीबन 51 अफराद फ़ी मरबा किलोमीटर है। इसको निकालने का एक ख़ास तरीका होता है कि आबादी की गुंजानियत कैसे निकाली जाती है। उस तरीके को हम समझते हैं। दुनिया की आबादी अगर 1 मरबा किलोमीटर का हिसाब करें तो तकरीबन 51 लोग फ़ी मरबा किलोमीटर रह रहे हैं। आबादी की गुंजानियत मालूम करने के लिए इलाके की आबादी को इलाके के रकबे पर तकसीम किया जाता है। अगर किसी इलाके की गुंजानियत मालूम करनी हो तो देखना है कि वो इलाका कितना है और उस इलाके में रहने वाले लोगों की तादाद क्या है, आबादी क्या है। तो उससे तकसीम करते हैं जब, तो आबादी की गुंजानियत निकल आती है। दुनिया की आबादी की गुंजानियत, कुल आबादी, दुनिया पूरी की जो कुल आबादी है उसको तकसीम करेंगे कुल जो ज़मीन है उसके रकबे पर। तो दुनिया की कुल आबादी 6.7 बिलियन है। दुनिया की कुल आबादी 6.7 बिलियन है और दुनिया का जो कुल रकबा है, यानी ज़मीन का रकबा है, वो 149 मिलियन मरबा किलोमीटर है। तो 6.7 बिलियन को 149 मिलियन से तकसीम करेंगे तो हमारे पास जवाब आता है 51 अफराद फ़ी मरबा किलोमीटर, यानी 1 मरबा किलोमीटर में 51 अफराद दुनिया में रह रहे हैं। 1 मरबा किलोमीटर से मुराद एक ऐसा एरिया जो 1 किलोमीटर लंबा, 1 किलोमीटर चौड़ा हो, उसकी सारी साइडें 1-1 किलोमीटर हों, तो वो जो मरबा बनेगा, स्क्वायर बनेगा, उसे मरबा किलोमीटर या स्क्वायर किलोमीटर कहते हैं। तो दुनिया में 51 अफराद फ़ी मरबा किलोमीटर रह रहे हैं। तो इस लिहाज से दुनिया की आबादी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। 1 मरबा किलोमीटर में 51 लोग रहते हैं। ये हमारे पास एक मैप है जिसमें मुख्तलिफ़ कलर से दिखाया गया है कि दुनिया की आबादी हम देखते हैं। तो ये जो येलो कलर है, पीला कलर, ये कम गुंजानियत वाले इलाके हैं, ये सारे, ठीक है। यहाँ आबादी बहुत कम है।
दूसरे जो हैं वो जो सब्ज़ रंग में दिखाए गए हैं वो हैं दरमियाने दर्जे की गुंजानियत वाले इलाके, यानी यहाँ जो आबादी है ना बहुत ज़्यादा है ना बहुत कम है। जबकि जो सुर्ख निशान वाला जो इलाका है जिसमें सुर्ख निशान है वहाँ आबादी की गुंजानियत ज़्यादा है, यानी डेंसिटी वहाँ पे ज़्यादा है। यहाँ की फ़ी मरबा किलोमीटर जो आबादी है वो बाकी दुनिया से बहुत ज़्यादा है। तो स्टूडेंट्स, आबादी की गुंजानियत के लिहाज से दुनिया के इलाके, आबादी की गुंजानियत के लिहाज से दुनिया को 3 तरह के इलाकों में तकसीम किया जा सकता है। आबादी की गुंजानियत क्या होती है? एक मरबा किलोमीटर इलाके में रहने वाले अफराद की तादाद उस इलाके की गुंजानियत कहलाती है, आबादी की गुंजानियत कहलाती है। यानी एक मरबा किलोमीटर में औसतन कितने अफराद रहते हैं। और उसको निकालने का क्या तरीका है कि पूरा मुल्क अगर हमने उसकी गुंजानियत निकालनी है तो पूरे मुल्क की आबादी को उस मुल्क के रकबे से तकसीम करेंगे। तो इस तरह हमें पता चल जाएगा कि औसतन जो है वो कितनी है इसकी गुंजानियत, डेंसिटी। तो आबादी की गुंजानियत के लिहाज से ज़मीन को, दुनिया को 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। नंबर 1 ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके, नंबर 2 दरमियाने गुंजान आबाद इलाके और नंबर 3 कम आबाद इलाके। तो 3 तरह के इलाके हैं दुनिया में। एक वो इलाके हैं जहाँ गुंजानी बहुत ज़्यादा है, दूसरे वो इलाके हैं जहाँ गुंजानी यानी आबादी की गुंजानी जो है वो दरमियानी है, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम। और तीसरे वो इलाके हैं कि जिसमें आबादी जो है वो कम है, बहुत कम लोग उसमें रहते हैं। तो इनके बारे में हम बात करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम देखते हैं ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके, मोस्टली पॉपुलेटेड या डेंसर पॉपुलेटेड एरियाज़। ऐसे इलाके जिनमें आबादी की गुंजानी बहुत ज़्यादा होती है, ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके कहलाते हैं। ऐसे इलाके जिनमें आबादी की गुंजानी बहुत ज़्यादा होती है, ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके कहलाते हैं। ये 3 हैं। नंबर 1 यानी 3 हिस्सों में इनको तकसीम किया जा सकता है। जो ज़्यादा गुंजान आबाद इलाके हैं इसमें मशरकी, जनूब मशरकी और जनूबी एशिया के इलाके जो हैं, यानी एशिया का मशरकी इलाका, एशिया का जनूब मशरकी इलाका और एशिया का जनूबी इलाका, जिसमें हम ये पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश वगैरह हैं, ये जनूबी एशिया है। तो यहाँ आबादी की गुंजानी ज़्यादा है। दूसरे जहाँ ज़्यादा आबादी की गुंजानी है वो है मगरबी और वस्ती यूरोप, यानी यूरोप का जो वेस्टर्न पार्ट है मगरबी यूरोप है, और जो उसका सेंट्रल यूरोप है वहाँ आबादी की गुंजानी ज़्यादा है। तीसरे जो ज़्यादा आबादी वाले जो इलाके हैं वो है शुमाली अमेरिका का शुमाल मशरकी हिस्सा, शुमाली अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका का शुमाल मशरकी इलाका जो है वो भी ज़्यादा गुंजान आबाद इलाका है। तो स्टूडेंट्स, हम ज़्यादा गुंजानी वाले जो इलाके हैं उनकी बात कर रहे हैं। उसमें सबसे पहला जो है वो मशरकी, जनूब मशरकी और जनूबी एशिया के इलाके हैं। ये जो इलाका है इसमें चीन, जापान, इंडोनेशिया, फिलिपाइन, वियतनाम, इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश शामिल हैं। यहाँ पर आबादी ज़्यादा है, यानी फ़ी मरबा किलोमीटर आबादी ज़्यादा है। और इस आबादी के ज़्यादा होने की वजह क्या है? क्योंकि इस इलाके में ज़रख़ेज़ दरियाई वादियाँ हैं, मैदान हैं जहाँ फसलें बहुत अच्छी होती हैं, ज़मीन बहुत ज़रख़ेज़ है, और इसके जो साहिल हैं वो मोतदिल हैं, वहाँ ना बहुत ज़्यादा गर्मी होती है ना बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। तो ज़मीन की ज़रख़ेज़ी की वजह से भी और जो साहिल हैं उनका मौसम मोतदिल होने की वजह से भी यहाँ पर आबादी ज़्यादा है।
دوسرا جو زیادہ آبادی والا علاقہ ہے وہ ہے مغربی اور وسطی یورپ، مغربی یورپ کا مغربی حصہ اور وسطی حصہ۔ اس علاقے میں فرانس، بیلجیم، ہالینڈ، جرمنی، پولینڈ، چیک ریپبلک اور آسٹریلیا شامل ہیں۔ یہاں پر بھی آبادی نسبتاً فی جو مربع کلومیٹر ہے وہ آبادی زیادہ ہے۔ اس علاقے میں زیادہ آبادی کی وجوہات معتدل آب و ہوا ہے، یعنی نہ بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے نہ بہت زیادہ سردی ہوتی ہے، اور یہاں پر دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ ملک ترقی یافتہ ہیں، یہاں صنعتیں ہیں، روزگار کے ذرائع زیادہ ہیں، اس لیے یہاں کی آبادی زیادہ ہے۔ تیسرے نمبر پر زیادہ آبادی والے جو علاقے ہیں وہ ہیں شمالی امریکہ کا شمال مشرقی حصہ، جو ناردن امریکہ ہے اس کا شمال مشرقی حصہ، وہاں پر بھی آبادی زیادہ ہے۔ اس میں یو ایس اے یعنی یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کا شمال مشرقی اور کینیڈا کا جنوب مشرقی حصہ شامل ہیں۔ یو ایس اے کا جو شمال مشرقی حصہ ہے اور کینیڈا کا جنوب مشرقی حصہ، یہ زیادہ آبادی والے علاقے ہیں۔ اس علاقے میں زیادہ آبادی کی وجوہات صنعتی ترقی ہے اور معتدل ساحلی علاقے ہیں۔ ہم نے بات کی ہے زیادہ آبادی والے، زیادہ گنجانی والے علاقوں کی، وہ 3 قسم کے ہیں، 3 حصے ہیں اس کے۔ اب ہم بات کر رہے ہیں درمیانے گنجان آباد علاقے، وہ علاقے جو نہ بہت زیادہ آبادی والے ہیں اور نہ بہت کم والے ہیں۔ درمیانے گنجان آباد علاقے ہیں وہ علاقے جو وسیع میدانی علاقوں پر مشتمل ہیں اور ان میں آبادی بکھری ہوئی ہے، چونکہ میدان ہیں اور آبادی بکھری ہوئی ہے، دور دور ہے۔ اس علاقے کی اوسط آبادی فی مربع کلومیٹر 10 سے 50 افراد ہے، یعنی 10 سے لے کے 50 افراد فی مربع کلومیٹر اوسطاً ان علاقوں میں رہ رہے ہیں۔ ان علاقوں میں شامل ہیں، کون سے علاقے شامل ہیں؟ ایشیا اور یورپ میں پھیلے ہوئے سٹیپ کے میدان، یہ میدان ہیں جو ایشیا میں بھی ہیں اور یورپ میں بھی ہیں، یہاں پر آبادی نسبتاً کم ہے۔ دوسرے شمالی امریکہ میں پریری جو ہے اس میں بھی بہت زیادہ آبادی، گنجان آبادی نہیں ہے، درمیانہ درجے کی گنجانی ان میں ہے۔ تیسرے ہیں جنوبی امریکہ میں پیمپاس جو ہے وہ علاقہ ہے جہاں پر آبادی مناسب ہے، نہ بہت زیادہ ہے اور نہ بہت کم ہے۔ چوتھا افریقہ میں سوانا کا جو علاقہ ہے وہاں پر بھی جو آبادی کی گنجانی ہے وہ درمیانی ہے، نہ بہت زیادہ ہے اور نہ بہت کم ہے۔ آسٹریلیا میں ڈاؤنز کے میدان جو ہیں وہاں پر بھی درمیانہ درجے کی آبادی ہے، یعنی گنجانی جو ہے وہ درمیانہ درجے کی ہے، نہ بہت زیادہ ہے اور نہ بہت کم ہے۔ یہ دنیا کے مشہور زرعی علاقے ہیں، یہاں زراعت بہت اچھی ہوتی ہے، یہاں بہت بڑے بڑے میدان ہیں، لیکن آبادی ان میدانوں میں فی مربع کلومیٹر آبادی بہت زیادہ نہیں ہے، 10 سے 50 افراد فی مربع کلومیٹر یہاں پر رہ رہے ہیں۔ تیسرے وہ علاقے ہیں جو کم گنجان آباد علاقے ہیں، یعنی یہاں پر آبادی بہت کم ہے، لوگ بہت تھوڑے رہتے ہیں۔ دنیا کے سرد اور بہت زیادہ گرم جو علاقے ہیں، یا وہ علاقے جہاں بہت زیادہ بارش ہوتی ہے، یا وہ علاقے جو زیادہ خشک رہتے ہیں، بارشیں کم ہوتی ہیں، پانی کا مناسب انتظام نہیں ہے، تو وہ علاقے جو ہیں ایک طرح کے صحرا یا ڈیزرٹ بن گئے ہیں، ریگستان بن گئے ہیں، اور وہاں پر آبادی کم ہے۔ ان علاقوں میں فی مربع کلومیٹر 10 سے کم افراد رہ رہے ہیں، یعنی 10 سے بھی کم فی مربع کلومیٹر لوگ رہ رہے ہیں، اور ان علاقوں میں شامل ہیں قطبی علاقے چونکہ وہاں برف باری ہوتی ہے، وہاں موسم بہت ٹھنڈا ہے، وہاں فصلیں وغیرہ اور دوسری نہیں ہوتی چیزیں، ضروریات انسان کی پوری نہیں ہوتی، موسم بھی بہت سخت ہوتا ہے، تو یہ قطبی علاقے جو ہیں یہاں پر آبادی بہت ہی کم ہے، شمالی قطب، جنوبی قطب اور ان کے قریب۔ اسی طرح ہمالیہ ہے، ایلپس ہے، راکیز اور اینڈیز، یہ وہ پہاڑ ہیں جو برف سے ڈھکے رہتے ہیں، یہاں پر بھی آبادی انتہائی کم ہے۔
تیسرے نمبر پہ ہیں استوائی جنگلات. خط استوا کے جو جنگلات ہیں، جو ایکویٹر کے ارد گرد جنگلات ہیں، جو کہ بارشیں وہاں بہت زیادہ ہوتی ہیں تو وہاں بہت گھنے جنگلات ہیں، وہاں پر بھی آبادی بہت ہی کم ہے. صحرائے اعظم، کالاباری، ایٹیکاما، عرب اور راجستھان جیسے صحرائی علاقے بھی اس میں شامل ہیں جہاں آبادی بہت ہی کم ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ ہے مختلف ملکوں کی آبادی. پاکستان کی آبادی ہے، اسی طرح انڈیا کی آبادی ہے 484.91 افراد فی مربع کلومیٹر. بنگلہ دیش کی آبادی جو ہے وہ 1342.1 افراد فی مربع کلومیٹر ہے. اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ گنجانی جو ہے وہ بنگلہ دیش کی ہے. اسی طرح ترکی ہے، اس کی ایجپٹ یعنی مصر ہے، اس کی 115 ہے، اور ایتھوپیا جو ہے اس کی 114.97 یہ تقریباً 115 ہے. یوگنڈا جو ہے اس کی 248 ہے. اسی طرح نائجیریا کی آبادی ہے، اور پھر جرمنی جو ہے 238 ہے اس کی. اٹلی کی 198 ہے. یونائٹڈ کنگڈم جو ہے، جو برطانیہ ہے، اس کی 280 یا 281 ہے. اور اسی طرح ملاوی کا ہم نے دیکھا ہے. انڈونیشیا کی آبادی جو ہے 149.03 فی مربع کلومیٹر ہے. انڈونیشیا مختلف جزائر پر مشتمل ہے تو اس کی اوسط جو آبادی ہے وہ اس لحاظ سے. آسٹریلیا جو ہے اس کی آبادی کم ہے، رقبہ اس کا زیادہ ہے. اس کے کچھ علاقے جو ہیں جو اس کے قریب ہیں وہاں آبادی زیادہ ہے. اوورآل آسٹریلیا کی آبادی جو ہے وہ کم ہے. نائجیریا کی 251.6 ہے. اسی طرح برازیل ہے، اس کی 26.04 یعنی اوسط درجے کی آبادی والا ملک ہے. اسی طرح ایکویڈور جو ہے اس کی آبادی ہے، اور ہنڈارس اس کی آبادی 171 ہے. تو یہ مختلف ملکوں کی آبادیاں آپ کے سامنے ہیں. جو زیادہ ریڈ گہرے سرخ رنگ میں ہیں وہاں آبادی زیادہ ہے، جہاں لائٹ کلر ہے وہاں پر آبادی کم ہے، اوسط درجے کی ہے. اور جو علاقے جو ہیں وہ سب سے کم ہیں، وائٹش ہیں، سفیدی مائل ہیں، وہاں پر آبادی زیادہ ہی کم ہے، وہاں پہ بہت ہی کم ہے. تو یہ مختلف جگہوں کی آبادی آپ کو دکھائی جا رہی ہے پوری دنیا کے نقشے میں، کہاں آبادی جو ہے وہ زیادہ ہے اور جہاں کہاں آبادی کم ہے. جاپان کی آبادی بھی خاصی ہے، 336.44 افراد فی مربع کلومیٹر. اس طرح ناردن کوریا کی ہے. چائنا کی 151 یا 152 ہے. کیونکہ چائنا کا رقبہ بہت زیادہ ہے اس لیے جب اس کی اوسط نکالتے ہیں تو آبادی نسبتاً کم نظر آتی ہے. ازبکستان ہے، اس کی 80 ہے، 81 بلکہ. اسی طرح آذربائیجان ہے، اس کے 126.6 نفوس ہے فی مربع کلومیٹر. جرمنی جو ہے اس کی 238.28 نفوس فی مربع کلومیٹر ہے. یہ مختلف آبادیوں کے سب سے کم آبادی والے علاقے، یہ درمیانہ درجے کی آبادی والے علاقے، یہ بھی درمیانہ درجے والے علاقے، اور یہ 50 سے تک جو ہے وہ درمیانہ درجے کے، اور 50 سے اوپر جو ہے وہ زیادہ آبادی والے، زیادہ گنجانی والے علاقے ہیں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ زیادہ آبادی والے، زیادہ گنجانی والے ملک ہیں. یہ بنگلہ دیش ہے، اور اس کے بعد پاکستان ہے، انڈیا ہے، اور یہ وہ ممالک ہیں جہاں کسی میں آبادی بہت زیادہ اور کسی میں آبادی بہت ہی کم ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا آج کا لیکچر جس میں ہم نے آبادی
کو ڈسکس کیا ہے دنیا کی آبادی. ہم نے دیکھا ہے کہ آبادی ہوتی کیا ہے. کسی مخصوص علاقے میں رہنے والے افراد کی جو تعداد ہوتی ہے اسے آبادی کہتے ہیں. اور آبادی کی گنجانیت ڈینسٹی سے مراد یہ ہے کہ کسی علاقے کے 1 مربع کلومیٹر میں جو افراد کی تعداد ہوتی ہے اسے آبادی کی گنجانیت کہتے ہیں. تو یہ تھا آج کا لیکچر، اور یہ چینل ہے تعلیم منزل، اور یہ مکمل طور پر ایک تعلیمی چینل ہے. آپ اس سے فائدہ اٹھائیے خود بھی، اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اگلے سبق تک اللہ حافظ، فی امان اللہ.